अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पिछली स्टोरी को लाइक करने के लिए आपका बेइंतहा शुक्रिया। आज की जो स्टोरी है बड़ी ही मज़े की, बड़ी ट्विस्ट एंड टर्न से सोशल रोमांटिक नॉवल है। नाम है टेढ़ी मेढ़ी मोहब्बत। सनिया उमैर की एक खूबसूरत तहरीर है। ये कहानी हमारी एक बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर उनके कहने पर मैं नरेट कर रही हूँ, यास्मीन के कहने पे। तो उम्मीद है आप सबको भी ये अच्छी लगेगी। कहानी बिल्कुल अपने नाम की तरह टेढ़ी मेढ़ी मोहब्बत ही है, विद लिटिल ट्विस्ट एंड टर्न्स। इंटरेस्टिंग है, क्यूट स्टोरी है और छोटी सी है। सबसे बड़ी बात यह है। तो बिना मज़ीद टाइम वेस्ट किए आते हैं कहानी की तरफ। टेढ़ी मेढ़ी मोहब्बत, अज़ कलम सनिया उमैर। बेडरूम की कसीर अलमकासर टेबल पर शादी हाल के मेन्यू कार्ड्स पड़े थे। इनके सामने वर्क गर्दानी करते और हिसाब लगाते हुए शेख निसार वहीद मौजूद थे। वो बार बार अपनी कुशादा पेशानी रगड़ रहे थे। अगर चिकन का सालन किया तो इतना पर हेड होगा, अगर मटन का सालन तो इतना, सूप का एक प्याला फी बंदा शामिल करो तो ये खर्चा आएगा। निसार साहब ने टोटल किया और फिर कैलकुलेटर को शाकी नज़रों से देखा। फिर नज़र उठाकर सामने खड़ी अपनी घर की तीनों खवातीन को देखा। इनकी बड़ी बेटी रिदा, बीवी सोबिया और छोटी साहबजादी फिज़ा तीनों आईने के सामने खड़ी थीं। रिदा सुनहरी काम वाला सफ़ेद उरूसी गुरारा पहनकर आईने में इसकी फिटिंग देख रही थी। रिदा, तुम भागकर शादी नहीं कर सकती? फिज़ा ने हद दर्जा संजीदगी से पूछा। फिज़ा, सोच कर बोला करो। सोबिया निसार रिदा के सर पर कामदार दुपट्टा रखकर इसे दुल्हन बना हुआ तस्वुर कर रही थी। फिज़ा की बेतुक की बात पर गुस्से से आंखें दिखाईं। तुम मुझे पहले कहती, अब तो मैंने इतनी लंबी हील ले ली है, अब मैं इसमें कैसे भागूंगी? रिदा ने फर्शी गरारा उठाकर अपनी 4 इंच की नगों वाली हील दिखाकर ऐसे उज़र पेश किया जैसे हील ना खरीदी होती तो यकीनन भागकर शादी कर लेती। सोच कर बोला करो, कोई वक्त कबूलियत का भी होता है, सोबिया ने टोका। सोबिया अब दुपट्टा बेड पर रखकर रिदा को शादी का जेवर पहना रही थी। और भागना कौन सा मुफ्त है? शादी में एक वक्त ही खर्चा है। भागने में सुबह शाम रिश्तेदार इजहारे हमदर्दी करने आएंगे और मुझसे देगचे भर भर कर चाय बनाने की तवक्को ना करें। कोई अनजान होता तो इनकी इस गुफ्तगू को दीवानगी ही समझता, मगर ये फैमिली ऐसी ही थी। निसार वहीद खुद 6 बहन भाई थे। सबके अरमान थे बड़े तालीमी इदारों की अच्छी पढ़ाई की जाए। नतीजतन इनका तर्ज ज़िंदगी ये हो गया था कि एक ख्वाहिश पूरी करने के लिए 10 चीज़ों पर समझौता करना पड़ता। अपनी पसंद के इदारों में पढ़ने के लिए इन्हें नापसंदीदा पब्लिक सवारियों पर इक्तफा करना पड़ता। खाना 5 वक्त खा लेते थे, मगर कपड़े बड़े भाई खरीदते। फिर वो हर साल एक दर्जा तनज़्ज़ुली के बाद छोटे भाई तक ज़रूर पहुँचते। निसार साहब और इनके बहन भाइयों ने इन सब बातों को दिल पर लेने के बजाय इन पर हंसकर महफूज होना सीख लिया था। यही हिस्से मज़ा अब इनके अपने घर की भी बुनियाद थी। अब इनके भी चारों बच्चे जवान हो गए थे। माली तंगी नहीं थी, लेकिन अब मसला ये था कि हर अच्छा तालीमी इदारा मखलूत था। नामवर यूनिवर्सिटियों में नाम पैदा करने के लिए लड़के लड़कियों को मिलजुल कर प्रोजेक्ट्स करने पड़ते थे। निसार वहीद से अपने बच्चों पर पाबंदी नहीं लगाई गई। उन्होंने इस मसले से निपटने के लिए अपने बच्चों और इनके क्लास फेलो से दोस्ती गांठनी शुरू कर दी। हिस्से मजाक वाले निसार अंकल रिद्दा के तमाम ग्रुप के फेवरेट थे। निसार वहीद को भी बच्चों के तमाम दोस्तों की नकलो हरकत और शजरा नसब मालूम था। अक्सर ही इनके घर में कंबाइंड स्टडी ग्रुप्स आए होते थे। इन्हें बच्चों पर भरोसा भी था और दोस्तों की तरफ से खूब तसल्ली भी। बड़ा बेटा नौकरी कर रहा था और रिदा ग्रेजुएशन के पेपर्स दे चुकी थी। रिदा की शादी पूरे अरेंज मैरिज तरीके से डॉक्टर रोहील बिलाल से होने जा रही थी और निसार वहीद इन लोगों के बारे में सोच रहे थे जो इनकी तरह मिलनसार और खुशगुफ्तार नहीं थे। इनका मिलना मिलाना किस कदर मुख्तसर होता होगा और इन खुशबख्त लोगों का शादी पर खर्चा भी कितना कम आता होगा। साइम पुराने बेड पर उल्टा लेटा बहुत मजे की नींद सोया हुआ था। गहरी नींद में इसे यूं महसूस हो रहा था जैसे वो साहिल समंदर के किनारे लेटा है और लंबे लंबे दरख्त अपने पत्तों से इसे हवा दे रहे थे। फिर इसके ऊपर एक मर्दाना कुर्ता आकर गिरा। इसने ख्वाब में तसव्वुर कर लिया कि पाम के दरख्त का एक पत्ता इसके ऊपर चादर की सूरत आन गिरा है। नींद में मामूली सी खलिश आई थी, वो लम्हा भर में दूर हो गई। फिर एक के बाद एक कपड़े इसके सोते वजूद पर ढेर होने लगे, मगर वो थकावट के बायस इतनी गहरी नींद सो रहा था कि करवट भी ना ली। चंद लम्हों बाद इसके सर पर किसी ठोस चीज का वार हुआ। साइम को लगा कि पाइम का वो मेहरबान दरख्त जो बहुत देर से इस पर साया किए हुए था, इस पर एक वजनी सा नारियल टूटकर इसके सर पर गिरा हो। साइम हड़बड़ाकर उठ बैठा। कौन? ये क्या? वो सर से हिलाते हुए अपने ऊपर पड़े कपड़ों के ढेर को देख रहा था। ओए तुम इधर हो? सॉरी यार, मैंने देखा नहीं। गोल मटोल फ्रेंच दाढ़ी वाले वकास ने साइम के ऊपर पड़े कपड़े उठाए और वो ढेर करीबी कुर्सी पर रखकर अपनी तैयारी में लग गया। साइम ने अपने तकिए के करीब पड़ा वकास का मर्दाना खुस्सा देखा, जो अब यकीनन इसके नाप का नहीं रहा था, इसलिए जल्दी में साइम के सर पर दे मारा था। किधर की तैयारी है? साइम की आंखें अधूरी नींद की वजह से चिपकी हुई थी।
میری کلاس فیلو کی مہندی ہے، ہمارے گروپ کی پہلی شادی ہے، رزلٹ سے زیادہ تو ہمیں اس کا انتظار تھا۔ وکاس نے کرتے کے اوپر 3 سال پرانی جرسی چڑھائی۔ وہ ان 6 وقتوں کی جرسی تھی جب وکاس کا بازاری کھانے کھا کر پیٹ نہیں نکلا تھا، اس لیے جرسی ناف کے اوپر سمٹ کر بیٹھ گئی تھی۔ تم سناؤ، انٹرویو کیسا ہوا؟ وکاس نے سانس اندر کھینچ کر جرسی کو نیچے کیا، مگر وہ سانس چھوڑتے ہی پھر اوپر کو چڑھ گئی۔ HR والے مجھے فضول میں رگڑ رہے ہیں، ان کو خود کچھ آتا نہیں ہے، پرچیوں پر چلتے ہیں، یہ بھلا کیا انٹرویو لیں گے؟ پچھلے 2 انٹرویوز میں جو سوال پوچھے گئے بس وہی دہرا کر دماغ کھاتے رہتے ہیں۔ سائم نے اپنا دکھڑا اور رداد نظر کی تو اس سے دیکھا وکاس آئینے کے سامنے کھڑا جرسی بدل کر واسکٹ پہن رہا تھا۔ تم سن بھی رہے ہو؟ سائم نے اپنے کزن کی عدم دلچسپی پر خفا ہوتے ہوئے کہا۔ یار یہ سب تو چلتا رہتا ہے، چلو اٹھو تم بھی مہندی پر چلو، اکیلے گھر پر کیا کرو گے؟ وکاس جیل سے بال بٹھا کر بچوں کی طرح تیار تھا۔ میں صرف 2 پتلونے اور 3 شرٹس لے کر آیا ہوں، میں نہیں جا رہا۔ وکاس اور سائم وہ کزنز تھے جن کی ماؤں کی آپس میں نہیں بنتی تھی، اس لیے عمر کے چند سالہ فرق کے باوجود بھی وہ کزن نہیں بلکہ دوستوں کی طرح رہتے تھے، کیونکہ ان کی کوئی بھی بات ماؤں کے ذریعے سفر نہیں کرتی تھی۔ وکاس بڑی یونیورسٹی میں داخلے کے بعد گھر سے دور دوسرے شہر ہاسٹل میں آ گیا تھا، پھر اس نے 3 دوسرے دوستوں کے ساتھ مل کر ایک اپارٹمنٹ کرائے پر لے لیا تھا۔ یہ گرم شہر کی تیسری منزل پر موجود اپارٹمنٹ آدھا سال تندور بنا رہتا تھا۔ اگست کے مہینے میں بجلی چلی جاتی تو یہ دوست سوتی چادر پانی میں بھگو کر اپنے اوپر لے کر سو جاتے۔ اس کے برعکس اس سے 3 سال بڑے سائم نے اپنے گھر میں رہ کر شہزادوں کی طرح پڑھائی کی تھی۔ اس کا سب سے بڑا احسان گھر والوں پر یہی تھا کہ وہ بہت اچھی طرح سے پڑھائی کر رہا تھا۔ امتحان کے دنوں میں ماں کا بس چلتا تو نوالے بھی توڑ توڑ کر اپنے ہونہار بیٹے کے منہ میں ڈال دیتی تاکہ اس کی پڑھائی میں خلل نہ آئے۔ تعلیم کا سہانا دور گزرا، ڈگری ہاتھ میں آئی تو گھر والے خدمت گزار رعایا سے احتساب کرنے والی عوام بن گئے۔ بھائی آپ کی نوکری لگ گئی ہے، اب اچھا موبائل دلوا دیں۔ چھوٹا بھائی فرمائش کرتا، بیٹا اس بار تنخواہ آئے تو صوفوں کی پالش کروا دو۔ ماں بھی پائی پائی کا حساب رکھتی تھیں۔ 2 سال چھوٹے شہر کی درمیانی ملازمت کے بعد اب سائم بڑے شہر کی بڑی نوکری کے خواب دیکھ کر انٹرویو دینے آیا تھا، اس لیے وکاس کا مہمان بنا ہوا تھا۔ وکاس بھی میزبانی کے فرائض نبھاتے ہوئے الماری سے اپنا پرانا کرتا نکال لایا تھا۔ یہ پہن لو، مجھے تنگ ہو گیا ہے، تمہیں ایک دم فٹ آئے گا۔ اس نے کرتا سائم کے کندھوں پر لگایا۔ میں کہیں نہیں جا رہا، تمہاری دوست کی شادی ہے، میں کسی کو وہاں جانتا بھی نہیں ہوں، ایسے منہ اٹھا کر چل پڑوں۔ سائم نے پھر سے چادر تانی اور لیٹ گیا۔ میری دوست کی مہندی ہے، باقی تینوں روم میٹس بھی جا رہے ہیں، تم یہاں اکیلے کیا کرو گے؟ وکاس نے کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھا، باقی تینوں بھی تقریباً تیار تھے۔ اور مجھے انجان فنکشن میں جا کر کیا ملے گا؟ سائم نے آنکھیں موندے بڑبڑایا۔ مفتہ، وکاس نے ندیدے پن سے ٹھیک پتے کی بات کی تھی۔ سائم کی آنکھیں جھٹ سے کھل گئیں، پیٹ میں نزاکت سے تیرتی مچھلیاں پھڑپھڑانے لگیں۔ بات تو سچ تھی، جب سے ان غریب چھڑوں کا مہمان ہوا تھا تیل میں تیرتی مسکین ہڈیوں والا سالن مل رہا تھا۔ سائم جھٹ اٹھ بیٹھا، آئیڈیا اتنا برا بھی نہیں تھا۔ سائم نے آنکھیں مل کر ادھر ادھر دیکھا، پھر وکاس کا پھینکا غصہ اٹھا لیا۔ یار تیرا خصہ بھی لے لوں؟ سائم نے خصہ پہن کر پوچھا۔ خوش آمدید پھپھو جی، تشریف لائیے۔ نثار وحید ہال کے دروازے پر سب مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے جب انہوں نے اپنی پھیپھڑوں کی بیماری میں مبتلا پھپھو کو آتے دیکھا، جن کا بیٹا ساتھ ساتھ ان کا آکسیجن سلنڈر گھسیٹتا ہوا آ رہا تھا۔ تمہاری بیٹی کی شادی ہے اس لیے آئی ہوں، ورنہ تو میرے سب اعضاء جواب دے چکے ہیں۔ پھپھو نے پیار سے نثار کو گلے لگایا۔ نثار وحید بھی خوش ہوئے، ان کی بیٹی کو دعائیں دیتے کتنے بزرگ آئے تھے۔ پھپھو آپ کی خوشی تو دور سے نظر آ رہی ہے۔ پھپھا جی کے جانے کے بعد غالباً آپ نے آج پہلی بار اپنے بالوں کو اتنے سیاہ رنگ سے رنگا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نثار نے نیم سنجیدگی سے واہ واہ کی تھی۔ چل شرارتی، نانا بننے کی عمر میں کاکا بنا پھرتا ہے۔ پھپھو شرما کر مسکرا دی۔ وہ آگے گئیں تو وکاس اور سائم آ گئے۔ السلام علیکم انکل، یہ میرا کزن ہے، میرے پاس ٹھہرا ہوا ہے۔ ویلکم بیٹا، آپ جیسے ذمہ دار بچے کی ہی مجھے ضرورت تھی۔ آج مہندی کے ساتھ نکاح بھی ہے اور مولوی صاحب کا سختی سے آرڈر ہے، ان کی موجودگی میں میوزک نہ بجے۔ مولوی صاحب کی ذمہ داری آپ دونوں کی ہے، نثار نے بہت محبت بھرے انداز میں کہا۔ جی انکل بالکل، دونوں عزت افزائی پر خوش ہوئے تھے۔ حال میں داخل ہوئے، تم سے تو سلامی ایسے ہی وصولوں گا۔ ان کے جانے کے بعد نثار وحید نے سائم کی پشت کو دیکھتے ہوئے سوچا تھا۔ وہ دلہن کے مہمان تھے، اس لیے برائیڈل روم کی طرف چلے گئے۔ وکاس کے گروپ کے باقی لڑکے بھی وہیں موجود تھے۔ سب برائیڈل روم کے باہر کھڑے تھے، دروازہ کھلا تھا اور اندر فوٹو شوٹ ہو رہا تھا۔ تمام کیمروں اور روشنیوں کا رخ ردا کی طرف تھا، جو سیاہ کیمرے کے سامنے کھڑی مسکرا مسکرا کر تصویروں میں قید ہو رہی تھی۔ سائم کی نگاہ بھی فطری طور پر اس کی طرف ہی اٹھی تھی۔ ہلکے پیلے دوپٹے میں شرارتی اور معصوم ردا ایسے لگ رہی تھی جیسے طلوع آفتاب پر ہونے والی ٹھنڈی کرنوں سے چھیڑ چھاڑ کر رہی ہو۔
फिर फोटोग्राफर के कहने पर इसने गोल घूम कर दिखाया तो गरारे के बल खुले और कितने ही रंग छलकने लगे। ये मेरा कज़न है, साइम। वकास ने इसका तारुफ बाहर खड़े अपने दोस्तों से करवाया। साइम सलाम का जवाब देते हुए दरवाजे से कुछ दूर जाकर खड़ा हुआ और वहीं खड़ा रहा जब तक फोटोशूट खत्म नहीं हुआ। एक तरफ से लाइट्स वाले और कैमरामैन बाहर निकल रहे थे तो दूसरी तरफ से वकास और इसके दोस्त कमरे में दाखिल हो रहे थे, जहां रिदा के साथ इसकी बाकी सहेलियां भी मौजूद थीं। एक्सक्यूज़ मी, आपका ये रह क्या? रिदा ने कैमरे का एक लेंस उठाकर साइम की तरफ बढ़ाया। साइम सबसे आखिर में कमरे में दाखिल हुआ था, इसलिए रिदा को लगा फोटोग्राफर के साथ है। कास ने आगे बढ़कर तारुफ करवाया। ओह सॉरी। रिदा गाल पर हाथ रखकर हंस पड़ी। बगैर कैमरों के भी इसकी हंसी में बेफिक्री और मासूमियत थी। फिर आप ये लेंस इनको पकड़ा दें। रिदा ने फोटोशूट करने वालों की तरफ इशारा किया जो अब तार लपेट रहे थे। साइम लेंस पकड़कर वापस आया तो दरवाजे के पास ही यूसुफ और मायदा सेल्फी ले रहे थे। रोल नंबर 17 और रोल नंबर 21, आज मेरी मेहंदी है, मेरे साथ भी तस्वीरें बनवा लें। रिदा ने दोनों हाथ कमर पर रखकर किसी प्रोफेसर की तरह अपने ग्रुप के लैला मजनू को डांटा। माजरत रोल नंबर 32। यूसुफ फौरन कान पकड़कर रिदा के पास आया। रोल नंबर 4, हमारी अच्छी सी तस्वीरें बनाओ, मायदा ने वकास से कहा। लो जी, यहाँ तो रोल कॉल शुरू हो गई है। बाकी भी हंस पड़े। अच्छी अच्छी तस्वीरें लो, स्माइल के साथ, बल्कि सब बोलो स्माइल। रिदा ने एन को ज़रूरत से ज़्यादा ही लंबा करते हुए पूरी बत्ती सी दिखाई। इसकी तकलीद में बाकियों ने भी स्माइल कहा और ऐसे ही सब तस्वीरें बनाने लगे। चलो सबकी एक कंबाइन तस्वीर भी हो जाए। वकास ने 2-4 तस्वीर लेकर सबकी ग्रुप सेल्फी लेनी चाहिए। इसमें तो मेरा गरारा भी नहीं आ रहा, ऊंचाई से तस्वीर लो, रिदा ने भोलपन से शिकायत की। मेरी लंबाई यहीं तक है। वकास ने कंधे उचकाए। मैं खींच दूँ, दराज कद साइम ने कहा और कैमरा लेकर इनके पूरे ग्रुप को फोकस किया। अब सब बोलो स्माइल। रिदा के साथ सबने बेफिक्री से स्माइल का नारा बांछे खोल कर लगाया था। बहुत अच्छी तस्वीर है साइम, थैंक यू सो मच। अपलोड करके आपको टैग कर दूंगी। इसका पूरा नाम क्या है? रिदा ने बराह रास्त पूछा, लेकिन साइम जवाब देता इससे पहले कमरे में निसार वहीद और दीगर अफराद दाखिल हो गए। निकाह का वक्त हो गया था। अस्तगफिरुल्लाह। मौलाना साहब ने बेतकल्लफी से खड़े लड़के लड़कियों को देखकर हनकारा भरा। लड़कियां फौरन दाएं दीवार से जा लगीं और लड़के बाहर निकल गए। निकाह पढ़ाया जाने लगा। कुल मिलाकर 2 घंटे और 13 मिनट के बाद साइम फंक्शन में दोबारा दाखिल हुआ था। निसार वहीद ने वकास और साइम को मौलाना साहब की ड्यूटी दी थी, मगर वकास ने कहा था कि इसने ग्रुप के साथ कोई डांस तैयार किया हो, वो नहीं जा सकता, इसलिए साइम अकेला ही निकाह ख्वाह को छोड़ने गया था। मखलूत तलीमी निज़ाम ने माशरे को बिगाड़ कर रख दिया है। गाड़ी चलते ही मौलवी साहब ने बड़ी नागवारी से कहा था। हाँ जी बिल्कुल। ड्राइव करते हुए साइम ने गैर मशरूत इकरार किया था। मौलाना साहब ने दुल्हन के कमरे में लड़के लड़कियों का हंसता मुस्कुराता जमघटा देखा था। इस वक्त वो खामोश रहे थे और अब अपने सारे ख्यालात साइम के गोशे गुजार कर रहे थे। और साइम, जिसने गैर मखलूत यूनिवर्सिटी में 4 साल में किसी दोशीज़ा की आवाज़ भी शाज़ो नादिर ही सुनी होगी, घंटा भर मुजरिम की तरह सुनता रहा था। जब वो वापस हाल में पहुंचा तो तमाम हल्ला गुल्ला भी इख्तिताम के करीब था और खाना लग चुका था। साइम ने प्लेट भरी और कुर्सी पर बैठकर वकास का खुस्सादार उठा, जिसने जगह जगह से इसका पाँव सुर्ख कर दिया था। कोई फिल्मी सीन नहीं हुआ, कोई रुकावट नहीं डली। निकाह के बाद दूल्हा दुल्हन मुस्कुराकर स्टेज पर तस्वीर बनवा रहे थे और साइम को भंगड़ा डालना नसीब हुआ। ना ही वकास ने डांस की वीडियो बनाकर दीगर कज़न के साथ शुगर लगाने का मौका मिला। अब वो साद और इश्तहाअंगेज खुशबू वाला चिकन का सालन। साइम ने लाद की बोटी उठाई और दांतों में कुव्वत से दबाकर हड्डी से अलग किया, फिर जोर शोर से खाने लगा। अब तो ये खाना इसकी मेहनत की कमाई थी। आखिर 2 साल बाद इनकी जिंदगियों में ये तब्दीली आई थी कि साइम जिस शहर में पहले मेहमान था, अब वहाँ का बासी हो गया था। जिस ह्यूमन रिसोर्स वालों को वो इंटरव्यूज़ के दौरान कोसता था, अब इसी डिपार्टमेंट का फाल हिस्सा था। रिहाइश के लिए इसे अलाउंस मिल रहा था, जिससे घर की एक मंजिल किराए पर ले रखी थी। वकास भी वापस गया ही नहीं था, मगर माँ और बहन भाइयों को यहीं बुलवा लिया था। अब पिछले ठिकाने में सिर्फ इसके वालिद साहब थे, जो रिटायरमेंट के मुंतजिर थे, ताकि वो भी बोरिया बिस्तर समेट कर आ सकें। साइम की किस्मत में ऐसा कुछ नहीं था। इसका तमाम ननियाल जिस शहर में आबाद था, इसकी माँ वो छोड़कर कभी नहीं आने वाली थी। जब से साइम का इकलौता रूममेट इसको छोड़कर गया था, वो तब से वकास को कायल कर रहा था कि पढ़ाई वाली तन्हाई और नौकरी वाली तन्हाई में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। जब तनख्वाह से जेब गर्म हो तो अगले रहने के ठाठ ही और होते हैं। वो चाहता था वकास इसका रूममेट बन जाए। वकास टाल मटोल कर रहा था। जल्द ही साइम के सारे दामों का पोल खुलने का दिन भी आ गया था। वकास साइम के दरवाजे पर पहुंचा तो अंदर से बदबुओं के भभूके निकल रहे थे। साइम तू जिंदा है? वकास सांस रोककर अंदर आया था। जवाब में खुले फ्रिज के सामने से साइम को नमूदार हुआ। इसके हाथ में मौजूद फ्रिज साफ करने वाला कपड़ा इसकी उंगलियों जैसा ही चिकना और बदरंग हो चुका था। बालों में पालक के सब्ज पत्ते झांक रहे थे, जबकि चेहरे के बाल सर्दी के बायस अकड़ गए थे।
کسی لاش کو ٹھکانے لگا رہے ہو؟ وکاس نے فریج اور فریزر سے نکلتے بے شمار شاپر دیکھے جو اب قابل شناخت بھی نہیں رہے تھے۔ نہیں یار، اللہ جانے کس وقت فریج کا سوئچ ہل گیا، دیکھو ہر چیز کا ستیہ ناش ہو گیا ہے۔ سائم اس ڈھیر پر کھڑا تھا جو کچھ دن پہلے تک منہ میں پانی لانے والی خوراک تھی اور اب جس حال میں موجود تھی معدے کا کھایا پیا باہر نکالنے پر تلی ہوئی تھی۔ تم صحیح کہتے تھے، اکیلے رہنے کے بہت مزے ہیں، دیکھو یہاں تو دودھ شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں۔ وکاس نے پھٹے ہوئے دودھ کی طرف اشارہ کیا جو بیسن میں بہہ رہا تھا۔ چھوڑو یہ سب، میں تمہارے لیے کچھ آرڈر کرتا ہوں۔ سائم نے سارا سامان بڑے شاپر میں ڈال کر پھینکنے کے لیے رکھ دیا۔ نہیں بھئی، یہ خوشبوؤں کا شہر آپ کو ہی مبارک ہو، مجھے ویسے بھی ردا کی طرف جانا ہے، اسے سی وی بنانے میں کچھ مدد چاہیے، واپسی پر لگاتا ہوں چکر۔ وکاس نے ٹی شرٹ ناک تک چڑھا لی تھی، اس کی طرف ہاتھ ہلا کر وہ باہر نکل گیا۔ سائم نے نلکے کے نیچے بڑا پتیلا رکھا اور پانی بھرنے لگا، دوست کی بجائے سہیلی کی مدد کرنے چلا گیا۔ ہاں، سائم نے کھڑکی کھول کر گہرا سانس لیا تو اس کے ذہن میں جھماکا ہوا۔ وہ اسی طرح باہر کو دوڑا۔ وکاس ابھی گیٹ تک ہی پہنچا تھا۔ ردا کون؟ اس نے بنا کسی تمہید کے پوچھا۔ میرے کالج کی فرینڈ ہے، جاب کے لیے اپلائی کرنے کا سوچ رہی ہے، یاد نہیں تم اس کی مہندی پر بلایا تھا؟ وکاس نے پتے کی بات کی۔ شوہر بے روزگار ہو گیا یا نوکری کرنے کا خیال دیر سے آیا ہے؟ سائم اب بھی لمبے لمبے سانس لے رہا تھا۔ نہیں یار، اس کی تو شادی ختم ہو گئی، لڑکا اچھا نہیں نکلا۔ وکاس نے تعصب سے سر ہلاتے ہوئے مختصر ترین معلومات دیں، جبکہ سائم ایک ایک لفظ تفصیل سے سننے کا منتظر تھا۔ سائم ہونکوں کی طرح کھڑا تازہ ملی ساری معلومات کو ذہن کے مختلف خانوں میں فٹ کر رہا تھا۔ کوئی چائے کافی پیو؟ لگتا ہے تمہارا دماغ صبح صبح کی مشقت سے بند ہو گیا ہے، میں چلتا ہوں۔ وکاس نے ایک قدم گیٹ سے باہر نکالا۔ یار، اس سے پوچھنا مجھ سے شادی کرے گی؟ سائم نے ہامتے ہوئے کہا۔ وکاس کی ایک ٹانگ اب بھی گیٹ کے اندر تھی، وہ اسی ٹانگ پر واپس پلٹا اور باہر والی ٹانگ بھی اندر کر لی۔ دماغ تو ٹھیک ہے؟ وکاس نے سائم کو دیکھا جس کے بالوں میں پالک کے پتے پھنسے تھے، بازوؤں پر بدرنگ چکنائی کے دھبے، چہرہ اب بھی شوق میں تھا مگر نگاہیں حد درجہ سنجیدہ تھیں۔ یہ سردیوں کے وہ دن تھے جب سورج تکلفاً ہی نکلتا تھا۔ نثار وحید نے صوفے پر پہلے دھلے کپڑوں کو دیکھا جو رات بھر کی ہوا خواری کے بعد گیلے نہیں رہے تھے۔ ان کو دوبارہ باہر ڈالا جائے، جبکہ ٹھنڈے ہونے کے باعث الماری میں رکھنا بھی ممکن نہیں تھا۔ انہوں نے نظر گھمائی۔ فضا کوئی اسائنمنٹ بنا رہی تھی۔ بڑا بیٹا اویس موبائل پر کسی فضول بحث کو زندگی کا اہم ترین مکالمہ سمجھ کر زور زور سے ٹائپ کر رہا تھا۔ بیٹا ذرا اٹھنا۔ نثار وحید چند کپڑے بازوں پر لیے اویس کے پاس پہنچے۔ بیٹا سعادت مندی سے اٹھا تو نثار نے ایک بنیان صوفے پر پھیلا دی۔ اب بیٹھو، فالتو بیٹھنے کا کیا فائدہ، اپنی بنیان ہی گرم کر لو، الماری میں رکھے، کام ختم ہو۔ اویس احتجاج کرتا رہ گیا مگر نثار وحید اپنے کام میں لگے رہے۔ ہر احتجاج کے 10 جواب دے کر انہوں نے انسانی حرارت سے کپڑے گرم کرنے کا گڑ نکال لیا تھا۔ کام ختم کر کے وہ کھڑکی تک پہنچے۔ کھڑکی کے باہر ردا بیٹھی نظر آئی، وہ اپنے کتے کو گھمانے کے لیے لے گئی تھی۔ اس سے اب تنہائی زیادہ اچھی لگتی ہے، نثار وحید نے تعصب سے سوچا اور خود بھی دروازہ کھول کر باہر آ گئے۔ ان کو آتا دیکھ کر ان کا پالتو کتا پیٹر پین جو ایک کونے سے دوسرے کونے تک خوشی سے دوڑیں لگا رہا تھا، ان کے پاس آ گیا۔ کاش پیٹر پین، دنیا میں تمہارے جیسے سب لوگ معصوم رہتے، کبھی بڑے نہ ہوتے۔ نثار وحید نے پیٹر پین کے سنہری مائل بھورے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ وہ آہستہ سے ردا کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ سوچ رہی ہوں سورج کتنے سالوں سے زمین کے گرد گھوم رہا ہے، انسان بھی گول گول دائروں پر گھومتا رہتا ہے، اول سے آخر تک چکر لگانے کے بعد کچھ ہاتھ نہیں آتا۔ نثار وحید نے کچھ نہیں کہا۔ اب تسلیوں کا وقت گزر چکا تھا۔ اب تو وہ خاموشی سے منتظر تھے کہ ردا خود ہمت کرے، اس لیے وہ خاموشی سے پیٹر پین کو ربڑ کی گیندوں سے کھیلتا دیکھنے لگے۔ ردا کو ہمیشہ سے ہی ہنسنے کی عادت تھی، لیکن جس گھر میں اس کی شادی ہوئی تھی وہاں سب کو سنجیدگی پسند تھی۔ وہ ضرورت سے زیادہ ہی سنجیدہ تھے۔ بہو کو اٹھنے میں دیر کیوں ہو گئی؟ سلاد اتنا پہلے کیوں بنا دیا کہ اس نے پانی چھوڑ دیا؟ شوہر کے آنے سے پہلے جو لپسٹک لگا کر مٹکتی پھرتی ہے وہ بیوہ ساس کے زخم ہرے کرنے کے لیے کرتی ہے۔ چھوٹی سی بات کو سنجیدگی سے لے کر پہاڑ سا بڑا کر دیا جاتا۔ وہ باتوں کو دل پر لینے والی بھی نہیں تھی، وہ ہنس کر ٹال دینے والوں میں سے تھی، مگر یہ صرف بھی اس کی برائیوں میں شمار ہوتی۔ باقی سنجیدہ تھے تو روہیل کڑوا تھا۔ پوری دنیا میں ایک وہ اچھا ہوتا تو سب اچھا ہوتا۔ یہ تمہارے کپڑے میری الماری میں کیا کر رہے ہیں؟ روہیل نائٹ سوٹ نکالنے گیا تو 2 زنانہ سوٹ اپنی الماری سے ملے۔ اس نے طے شدہ سوٹ منہ پہ مارنے والے انداز میں ردا کی طرف پھینکے۔ غلطی سے رکھ دیے ہوں گے، اچھا وہ آپ نے پہن نہیں لیے۔ ردا نے کپڑے سمیٹتے ہوئے ہنس کر کہا۔ دانت دکھانے کے علاوہ بھی کچھ آتا ہے؟ ہر چیز کو مذاق سمجھتی ہو۔ صحیح کہتے ہیں میرے گھر والے، تم بسنے کی نیت سے آئی ہی نہیں، مجھ پر قبضہ کرنے آئی ہو۔ وہ ایسی ہی گفتگو کا عادی تھا،
انسانوں پر قبضہ نہیں ہوتا، انہیں فتح کیا جاتا ہے۔ ردا روہیل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ادا سے مسکرائی، اور انسانوں کو فتح ایسی ہی نگاہوں سے تو کیا جاتا تھا۔ اس کی نگاہیں عازم تھیں کہ اپنی محبت سے وہ اسے فتح کر لے گی، جبکہ اس کی مسکراہٹ خود فتح ہونے کی داستان سنا رہی تھی۔ روہیل تھم گیا اور اس کو دیکھنے لگا۔ وہ مسکراتی رہی۔ بہت ہی پکی ہو تم۔ روہیل نے نخوت سے منہ پھیرا تو وہ ردا کو سنجیدہ رہنے کا گر سکھا گیا۔ اس نے ہنسنا مسکرانا چھوڑ دیا۔ زندگی کو سنجیدگی سے دیکھنے لگی۔ مشین بن کر بھی دیکھ لیا، مگر پتھروں کو موم نہ کر سکی۔ پورے دن میں 1 گھنٹہ اس نے اپنے لیے نکال لیا تھا۔ اس 1 گھنٹے میں وہ پارک جاتی، سیر کرتی، انسانوں سے ملتی، اور اگلے 23 گھنٹے پتھروں سے سر ٹکرانے کا حوصلہ بلند کر لیتی۔ وہاں پارک میں ہی اسے وہ ملا تھا، پیٹر پین۔ وہ ایک 6 سال کی بچی کا نیا نویلا پالتو پہلا جانور تھا۔ وہ بچی اپنی ماں کے ساتھ اسے سیر پر لے کر آتی تھی۔ محبت کی پیاسی ردا کو انسانوں کی بھیڑ میں اس سے انس ہونے لگی تھی۔ جب اسے معلوم ہوا کہ وہ لوگ کہیں جا رہے ہیں اور پیٹر پین کے لیے کوئی مناسب گھر ڈھونڈ رہے ہیں، تو ردا نے سوچنے کے لیے لمحہ بھی نہیں لگایا اور اس کو لے لیا۔ اس گھر میں جہاں ردا کی جگہ نہیں بن پا رہی تھی، پیٹر پین کی جگہ کہاں بنتی؟ ردا نے پیٹر پین کو اپنے میکے بھیج دیا، جہاں وہ سب کا پیارا بن گیا، اور خود ردا نے پھر پارک جانا شروع کر دیا۔ جاتے ہوئے 4 باتیں برداشت کرتی اور واپس آ کر 10 باتیں سن لیتی، مگر جاتی ضرور۔ چند مہینے بعد روہیل نے پیسوں کا تقاضا شروع کر دیا۔ تم چاہتی ہو میں زندگی بھر دوسروں کے تلوے چاٹوں، اپنا کچھ نہ کروں؟ میں بزنس کرنا چاہتا ہوں۔ میرے ساتھ موجود کسی ڈاکٹر نے پلازا لے لیا ہے، تو کسی کا ڈیری فارم ہے۔ صرف نوکری سے گزارا نہیں ہوتا، اپنا نام بناتے سالوں لگ جاتے ہیں۔ اپنے بھائی کو نہیں دیکھتی کیسے بڑی گاڑی لیے گھومتا پھرتا ہے؟ روہیل نے جتایا۔ اویس بھائی کی بات اور ہے، وہ بہت محنتی ہیں۔ ردا نے سمجھایا۔ تو کہہ دو میں محنتی نہیں ہوں، اس لیے میرا امتحان پاس نہیں ہو رہا۔ ساری محنت تو تمہارے خاندان میں پڑی ہے۔ میں نوکری کر لوں؟ ردا نے تجویز دی۔ میری مجبوری میں اپنی آوارہ گردی کا موقع نہ نکالو، امی ٹھیک ہی کہتی ہیں۔ اس نے اپنی ماں کا ایک اور اقوال زریں یاد کیا۔ روہیل نے ہر سمت سے اس کا گھیراؤ کر لیا تھا کہ اپنے گھر سے رقم مانگے، تو ردا نے اس بارے میں سنجیدگی سے سوچا، پھر سنجیدگی سے اپنا سامان اٹھایا اور اپنے گھر جا کر اسی سنجیدگی سے فیصلہ سنا دیا۔ روہیل نے اس کے رشتہ داروں کو فون کر کر کے ردا کی برائیاں کی تاکہ بدنامی کے ڈر سے وہ واپس آ جائے، لیکن اس اقدام نے ردا کی سنجیدگی میں مزید اضافہ کر دیا۔ روہیل ایک زلزلے کی طرح اس کی زندگی میں آیا اور سب کچھ بنیادوں سے ہلا کر چلا گیا تھا۔ وہ پڑھی لکھی تھی، اس کے گھر والے اس کے ساتھ تھے، منتشر زندگی پھر سے سنبھل گئی، لیکن اب سنجیدگی اس کا سایہ بن گئی تھی۔ جھرنوں کی طرح وقت بے وقت پھوٹتی ہنسی قحط زدہ ہو گئی تھی۔ دونوں باپ بیٹی خاموشی سے لان میں بیٹھے تھے۔ پیٹر پین نے پاس آ کر ردا کے گھٹنے پر اپنا سر رکھ دیا۔ وہ بے زبان تھا۔ اسے یہ سمجھنے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہیں تھی کہ ردا اداس ہے اور اسے کسی اپنے کا لمس چاہیے۔ ردا مسکرا کر اس کے لمبے بالوں والے کان سے ہلانے لگی۔ کیا لوگوں کے دل ایسے پتھر بھی ہو سکتے ہیں؟ شادی سے پہلے کسی نے چھان بین نہیں کی تھی کیا؟ سائم نے تفصیل سن کر غصے سے کہا۔ پچھلی بار نہیں کی، مگر اگلی بار ڈبل کریں گے، اس لیے جذباتی نہ ہو اور بھول جاؤ، تمہارا چانس نہیں ہے۔ وکاس نے چائے کا گھونٹ بھرا۔ وہ جاتے جاتے واپس پلٹ آیا تھا اور سائم کی سنجیدگی دے کر تسلی سے ساری بات بتائی۔ کیسے دوست ہو تم، بات ہی نہیں سمجھ رہے؟ سائم الجھ کر بولا۔ عقل مند دوست ہوں۔ وہ شادی کا نام بھی نہیں سننا چاہتی، پہلے پٹاخہ تھی اب بم ہو گئی ہے، اللہ بچائے کسی کا بھی سر پھوٹ سکتا ہے۔ وکاس جانتا تھا سائم ایک ہی بار ردا سے سرسری سا ملا تھا، اب ایک مختصر سی ملاقات کے بل پر ایسا شدید ارادہ اس کی سمجھ سے بالاتر تھا۔ لیکن آج نہیں تو کل اس کے گھر والے اس کا رشتہ ڈھونڈیں گے ہی، تو کل کی بجائے آج کیوں نہیں؟ سائم بضد تھا۔ فی الحال وہ صرف اپنے کتے کا رشتہ ڈھونڈنے میں دلچسپی لے رہی ہے، اپنے لیے وہ نوکری ڈھونڈنا چاہتی ہے۔ وکاس نے چائے کا کپ خالی کر کے ٹیبل پر رکھا اور اپنی چابیاں ڈھونڈنے لگا۔ کتے کا رشتہ مطلب؟ سائم کی بوریت بھری زندگی میں آج پل پر اتار چڑھاؤ آ رہے تھے۔ انسانوں کی اصلیت دیکھ کر اس نے ایک وفادار کتا پال لیا ہے، خاص انگلش کوکر اسپینیل نامی نسل کا کتا، خوبصورت ہے، جیسا برطانیہ کے شہزادے ولیم نے رکھا ہوا ہے۔ ردا بھی اس کے لیے اسی اعلیٰ نسل کا رشتہ ڈھونڈ رہی ہے، پھر اس کے ہی بچے پال کر نانی دادی بنے گی اور خوشی سے رہے گی۔ تم جیسا سوکھا دودھ پھانکنے والا رشتہ لے کر اس کی نظروں میں مشکوک نہیں ہو جانا۔ چلتا ہوں۔ وکاس کو صوفے کے کشن کے پیچھے موجود چابی مل گئی، جس کو اٹھا کر وہ خود بھی چل پڑا۔ سائم دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پیوست کیے کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ اس کو اپنے باس یاد آئے، جن کو پسند کی شریک حیات ملی تھی، لیکن وہ آئیڈیل جوڑا بے اولاد تھا۔ بیگم عزیز کے پاس 3 طوطے، مچھلیاں اور 4 مختلف نسلوں کے کتے تھے، جن کو وہ اولاد کی طرح چاہتی تھیں۔
ردا کے ذکر پر اسے بیگم عزیز بہت یاد آ رہی تھیں۔ صوبیہ بیگم نے تیسری دفعہ ڈرائنگ روم کا چکر لگایا تھا۔ وقاص لیپ ٹاپ میں پہلے کی طرح کام میں مصروف تھا۔ کچھ ہی فاصلے پر ردا بیٹھی گردن ٹیڑھی کر کے لیپ ٹاپ کی اسکرین دیکھ رہی تھی۔ بیٹا آپ کی چائے تو ٹھنڈی ہو گئی، میں تازہ بنا دوں؟ صوبیہ نے آدھا کپ چائے اٹھایا۔ نہیں آنٹی شکریہ، مصروفیت میں دھیان ہی نہیں رہا۔ وقاص نے لیپ ٹاپ مکمل ردا کی طرف موڑا۔ یہ دیکھو سی وی تو ہو گئی ہے، اب ضرورت رشتے کے اشتہار کی بھی دیکھ لیتے ہیں تاکہ اپلائی کر دیں۔ وقاص نے مصروف انداز میں کہا۔ ضرورت رشتے میں تم نے اپلائی کرنا ہے؟ غصے سے بولتے ہوئے ردا کی بھویں کمان کی طرح کھڑی ہو گئی۔ دروازے سے باہر جاتے صوبیہ بیگم نے بھی پلٹ کر وقاص کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے نوکری کے اشتہار دیکھ لیں۔ وقاص نے ویب سائٹ کھولتے ہوئے دل ہی دل میں سائم کو گالی نکالی۔ وہ جانتا تھا ردا اس ٹاپک سے کس قدر خائف ہے، جبکہ ردا نے شوقی نظر صوبیہ بیگم پر ڈالی، جنہیں اس نے چند ایک بار اپنی سہیلیوں سے ردا کے لیے مناسب رشتہ ڈھونڈنے کا کہتے سنا تھا۔ جو بھی ردا سے اس معاملے میں رابطہ کرتا، ردا اسے بلاک کر دیتی۔ صوبیہ نے مدافعانہ انداز میں سر ہلایا جیسے وضاحت کر رہی ہوں۔ انہوں نے وقاص سے کچھ نہیں کہا اور کمرے سے چلی گئیں۔ ایسی جگہ اپلائی کرتے ہیں جہاں کم سے کم لوگوں سے واسطہ پڑے، ردا نے کہا اور انگلی کی مدد سے ویب سائٹ کو چلانے لگی، جس کو یونیورسٹی میں مذاق سے انسانی مقناطیس کہا جاتا تھا۔ وہ اب انسانوں سے دور بھاگ رہی تھی۔ وقاص نے دل ہی دل میں اپنی عقل مندی کی داد دی جو سائم کی باتوں میں نہیں آیا تھا۔ وہ دونوں کام میں مصروف تھے تو باہر ڈور بیل بجی۔ اس کو انسنا کر کے دونوں کام میں لگے رہے، لیکن اگلی آواز جو گیٹ سے آئی وہ ایک کتے کے بھونکنے کی تھی۔ اس بار آواز کو ردا انسنا نہیں کر سکی۔ یہ آواز پیٹر پین کی تو نہیں ہے؟ ردا نے جھٹ کھڑکی سے پردہ ہٹایا۔ گیٹ کے اندر ایک سیاہ رنگ کا کوکر اسپینیل کھڑا بھونک رہا تھا اور اس کا پٹا جس کے ہاتھ میں تھا، اس کو دیکھ کر وقاص کا دل چاہے اس آدمی کو ایسے کاٹ کھائے کہ 14 ٹکے بھی تریاک کے لیے ناکافی ہوں۔ کالر والی قمیض اور اکڑی پتلون میں سائم ایسے مسکرا رہا تھا جیسے انٹرویو دینے آیا ہو۔ سائم کو کچھ کر گزرنے کی ایسی چاہ ہوئی کہ چھٹی والے دن بھی باس کو فون ملا دیا۔ باس سے اجازت لے کر وہ ان کے گھر بھی پہنچ گیا۔ خوش قسمتی سے ان کے پاس کوکر اسپینیل نسل کا کتا بھی تھا۔ بیگم عزیز ساری بات سن کر یوں خوش ہوئیں جیسے لختے جی کر کے سر پر صحرا سجنے والا ہو۔ وہ تو خود ساتھ جانا چاہتی تھیں۔ سائم بڑی مشکل سے ان کو قائل کر کے اکیلا آیا تھا۔ زبان سے وہ کسی اور کے رشتے کا خواہش مند تھا، لیکن دل سے کسی دوسرے ہی رشتے کا متمنی تھا۔ میں وقاص کا کزن ہوں۔ سائم نے گلا کھنکار کر نثار وحید کو اپنا تعارف کروایا۔ ردا باہر آ رہی تھی۔ اس کے ساتھ آتے وقاص نے کڑ کر سائم کا تعارف سنا۔ وہ رشتے دار ہی کیا جو شرمندہ نہ کروائیں۔ وقاص نے بتایا تھا آپ کوکر اسپینیل نسل کا جوڑا ڈھونڈ رہے ہیں۔ نثار وحید کے سامنے سائم کو پسینے آ رہے تھے۔ برخودار ہم ڈھونڈ رہے تھے، مگر یہ نہیں علم تھا کہ ہوم ڈیلیوری کی سہولت بھی موجود ہے۔ جن کے بال تجربے سے سفید ہوتے ہیں وہ چور کی داڑھی میں تن کا فوراً پکڑ لیتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا نام ہے؟ ردا باہر آ کر بے ساختگی سے آگے بڑھی۔ میں سائم۔ ایسے والہانہ استقبال پر اس کی بانچھیں کھلی تھی۔ میں اس کیوٹی کا نام پوچھ رہی ہوں۔ ردا اسے یکسر نظر انداز کر کے کتے کو پچکارتے ہوئے کہنے لگی۔ نام؟ ہاں۔ سائم نے گھنٹے پہلے کا منظر یاد کیا، کیسے مسز عزیز کے گھر بلی، کتے، شیر شکر ہو کر بیٹھے تھے۔ آدھے گھنٹے میں اس نے 15 پالتو جانوروں کے نام سنے تھے اور اب ان میں سے ایک بھی یاد نہیں تھا۔ اس کا نام گوفی بلکہ پلوٹو ہے۔ سائم نے اعتماد کے ساتھ کہا۔ یہ تو بہت خوش مزاج ہے۔ چلو پلوٹو، لیٹس پلے۔ ردا نے سائم پر نظر بھی نہیں ڈالی اور پلوٹو کی مہمانداری میں لگ گئی، اور وہ جس کا نام پلوٹو ہرگز نہیں تھا دم ہلاتا ردا کے ساتھ لان میں چل دیا جہاں پیٹر پین موجود تھا۔ خوب جمے گی جب مل بیٹھیں گے دیوانے تین۔ 2 سال بعد گھریلو حلیے میں وہ پہلے سے بھی کم عمر اور بھولی لگ رہی تھی۔ 2 سال پہلے جذبے کی جو آن سائم کے دل میں لگی تھی وہ چنگاری اب زور و شور سے دہکنے لگی تھی۔ یہ آپ کا پالتو کتا ہے؟ نثار وحید اب بھی سائم کے سامنے دیوار کی طرح ایستادہ تھے۔ سائم نے بھی ردا سے نظر ہٹا لی۔ دراصل ایک کلیگ کا پالتو کتا ہے۔ جب وقاص سے آپ کی افزائش نسل کے ارادے کا معلوم ہوا تو سوچا نیک کام میں مدد کرتا جاؤں۔ سائم بدقت مسکرایا۔ بہبود آبادی کے معاملات میں آپ کی چھٹی حص ویسے ہی تیز ہے۔ نثار وحید کو یہ بن بلایا مہمان اب تک یاد تھا۔ ابو بات سنیں۔ ردا جو مسلسل دونوں کتوں کو پچکار رہی تھی ایک دم سنجیدہ ہو گئی۔ نثار وحید بھی ردا کے پاس چلے گئے اور تھوڑی کھجاتے ہوئے اس کی بات سننے لگے۔ تمہیں رشتہ کروانے والی مائی بننے کا بہت شوق چڑھ رہا ہے۔ وقاص نے سائم کے پاس پہنچ کر آنکھیں دکھائیں۔ یہ موقع تمہیں دیا تھا مگر تم نے دوست کی مدد سے صاف انکار کر دیا۔ اب مجھے اپنے طریقے سے کرنے دو۔ سائم مجال ہے جو متزلزل ہوا ہو۔ تمہارے نصیب میں ردا کے ہاتھوں بے عزت ہونا ہی لکھا ہے۔ وقاص بھی ہاتھ جاڑ کر پیچھے ہو گیا۔ نثار وحید مختصر سی بات کر کے دوبارہ سائم کے پاس آ چکے تھے۔
आओ बेटा अंदर चलें, चाय पियोगे? वो पुश्त पर हाथ बांध कर आगे चलने लगे। साइम ने सीना चौड़ा करके पहले वकास को नजरों से जितलाया कि देखो चाय की दावत भी मिल गई है। फिर गर्दन मोड़कर रिदा को देखा, जो अब खामोश होकर दोनों कुत्तों को खेलते हुए देख रही थी। इसे लोगों के बीच रहकर तन्हा होने का गुर्रा आ गया था। क्या पढ़ा है बेटा आपने? निसार ने से रूबरू बैठा पाकर सवाल किया। साइम भी संजीदा हुआ। वो इस मंजिल पर इतनी जल्दी आ जाएगा ये तो इसने सोचा भी नहीं था। मैंने एमबीए किया है, अभी एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहा हूँ। वो फरफर शुरू हुआ। बायो कभी नहीं पढ़ी? निसार साहब भी खूब छानबीन के मूड में थे। जी नहीं, आईकॉम किया था। इस फील्ड में ज़्यादा तरक्की के इम्कान थे और प्रोफेसर्स ने भी यही मशवरा दिया था। थोड़ा बहुत पढ़ लेनी चाहिए थी। निसार ने बात काटी तो साइम तकता रह गया। वो इसके ख्वाहिश से ज़रा बराबर भी मुतासिर नहीं नज़र आते थे। बायो भी पढ़ी होती तो आपको मालूम होता जिस मकसद के लिए आप प्लूटो को लाए हैं, इस काम में एक कुत्ते का मादा होना लाजमी है। निसार वहीद ने आगे होकर बहुत राजदारी से कहा। साइम के माथे पर पसीने की ताज़ा फवार बरसने लगी। जी वो मैं। इसे रिदा के एकदम खामोश हो जाने की तमाम दास्तान समझ आ गई। वो बिन बिलाए टपके मेहमान की हैसियत से कुर्सी में गड़ा जा रहा था। ये लो चाय आ गई, पियो बेटा। निसार वहीद ने अखबार खोलकर मुतालिया शुरू कर दिया। ट्रे से चाय की प्याली उठाकर साइम शशपंज में मुब्तला था कि कैसे जल्द से जल्द यहाँ से निकले और आगे जाकर बेगम अजीज को किन लफ्जों में ये रुदात सुनाए। वो सीना चौड़ा करके आया था और दुम दबाकर भागा था। इसने बालों की आखिरी लटें सुलझा ली तो एहसास हुआ एक और तन्हा तवील रात की इब्तदा हो चुकी है। रातों का सन्नाटा नाकाबिले बर्दाश्त हद तक तवील हो चुका था। इसने सबके करके देख लिया था, अपनी शादी की तस्वीर फाड़ दी, सारी सारी रात आंसू बहाए, चीख चिल्लाकर गुस्सा भी निकाला। पहले नफरत ने गुस्से की जगह ली, अब गुस्सा ठंडा हो गया तो लगता था जज्बात भी मर गए हैं। इसने आईने में खुद को देखा, सोचा कब तक इस जख्म का ये नाकाबिले बर्दाश्त दर्द मुझे अंदर से खाता रहेगा। फिर इसने आईने से नजरें फेर लीं। इसे इस कम उम्र लड़की पर तरस आया, खुद पर तरस आया तो सारी दुनिया से फिर से नफरत होने लगी। किसी ने कहा था खुद को इतना तन्हा कर लिया कि नींद मेहरबान हो जाए। शुरू में वो खुद को बहुत मसरूफ रखती थी और कुछ नहीं मिलता तो अलमारियां ही ठीक कर लेती थी। अब करने को कुछ नजर नहीं आ रहा था तो इसने कॉमेडी शो लगा लिया। वो भी तो थे जिनकी रोजी रोटी ही हंसाना हंसना थी। अपनी जिंदगी में जो भी उतार चढ़ाव हों, इन्हें हमेशा हंसना पड़ता था। वक्त बहुत बड़ा मरहम होता है। मरहम अच्छा खाना पीना। रिदा ने पॉपकॉर्न बनाए और मुट्ठी भर भर खाने लगी। फिर से वकास का कज़न याद आया। रिदा को बेसाख्ता हंसी आ गई। बेचारा, इसने शर्मिंदा हालत याद करके वो कितनी ही देर मुस्कुराती रही थी। सुबह तलू होने के बाद से इसका मोबाइल खामोश था, मगर साइम के गुस्से में कमी नहीं आई थी। सारी शाम वकास ने इसने बेशुमार फ़ोन किए थे। साइम ने फ़ोन नहीं उठाया तो वकास ने पैगाम भेज भेज कर इसकी मट्टी पलीत कर दी थी। साइम अकेले घर में भी मुंह छुपाता फिर रहा था। वो दफ्तर के लिए बेदिली से तैयार हुआ। गाड़ी में बैठते ही इम्पोर्टेड डॉग फूड का पैकेट देखकर वो फिर से मुश्तिल हुआ। बंदा नौकरियां छोड़कर कुत्तों के बिस्किटों का कारोबार कर ले, इसमें ज़्यादा मुनाफा है। विलायती शौक, इम्पोर्टेड खर्चे, हाँ। गाड़ी निकालकर वो बड़बड़ाते हुए गेट बंद करने उतरा था। गेट बंद करके वो गाड़ी में बैठने लगा तो एक आवारा कुत्ता जबान लटकाए सड़क पर फुदक रहा था। 24 घंटे में इसका जाविया निगाहों बदला था कि वो रुककर इस कुत्ते को देखने लगा। ये भी तो है बेघर आवारा बेआसरा, जिनकी ना किसी को नस्ल का पता है ना अफजाइश की फिक्र है। साइम ने सीटी बजाकर कुत्ते को मुतवज्जा किया और गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर इम्पोर्टेड डॉग फूड निकाला और खुला पैकेट इस कुत्ते के सामने रख दिया। चल जिगर, ऐश कर। साइम ये फूड मिसेस अजीज़ के कुत्ते के लिए लाया था और कल के बाद ये इसके लिए बेकार था। साइम ने बादल नखास्ता सोचों का रुख काम की तरफ किया। वो कुत्ता जिसका कोई नाम नहीं था, जो दिन को कूड़ा खंगालता था और रात को जेरे तमीर एक घर की सर्द रेत पर सो जाता था, मज़े से डॉग बिस्किट खाता जा रहा था। रिदा ने बहुत मेहनत से बनवाई गई सीवी के खूबसूरत से प्रिंट आउट्स निकलवाए, कई जगह अप्लाई किया, से एक जगह सीवी को बगल में दाबे इंटरव्यू भी दे आई। फिर सब कुछ समेटकर कोने में रखा और ग्राफिक डिज़ाइनिंग के कोर्स में दाखिला ले लिया। ज़्यादा पढ़कर एक ही बार बड़ी कुर्सी पर बैठूंगी, इसने नाश्ते की मेज़ पर अपना नस्ब ऐन दोहराया। कभी कभी बड़ी कुर्सी पर बैठ कर भी कॉलेजों के चक्कर किस्मत में लिखे होते हैं। अवैस नाश्ते से फारिग होकर मेज़ पर ही ईमेल चेक कर रहा था। अवैस की बात पर रिदा का चेहरा सुर्ख हुआ। रिदा का कॉलेज इसके रास्ते में पड़ता था, इसलिए वो रिदा को सुबह छोड़ने की जिम्मेदारी इसने खुद ली थी। रिदा ने खुद को याद करवाया कि इसका इख्तिलाफ ही इन लोगों से था जो मजाक को संजीदा लिया करते थे। अब वो खुद इन जैसी बनती जा रही थी। तुम इतना जल्दी उकता गए हो? तुम्हारे अब्बू तो बहुत अरसे तक सहेलियों, कजन्स, बल्कि मोहल्ले वालियों का हालचाल पूछने के लिए भी कॉलेजों के चक्कर लगाते रहे हैं।
صوبیہ بیگم نے ٹیبل پر بیٹھ کر ناشتے کا پہلا لقمہ لیا۔ آپ کو میری منہ بولی بہنیں نہیں بھولتی؟ نثار صاحب مسکرائے۔ ردا نے سامان سمیٹ کر بیگ میں ڈالا۔ مجھے دعاؤں اور دوسروں کی بددعاؤں میں یاد رکھنا۔ ردا اعلانیہ کہہ کر اویس کے ساتھ باہر چلی گئی۔ صوبیہ بیگم نے افسردگی سے سر پکڑا۔ اتنی منفی کیوں ہو گئی ہے؟ وہ پریشانی میں حق بجانب تھی۔ انہوں نے اپنی اولاد کو دوسروں کا برا سوچنا نہیں سکھایا تھا۔ منفی راستوں سے گزر کر آئی ہے، زندگی مثبت ہونے دو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نثار صاحب نے بیگم کو تسلی دی اور فضا کو اٹھنے کا اشارہ کیا۔ خود بھی ہمت کر کے کھڑے ہو گئے۔ دفتروں کی دنیا تو ایک پریشانیوں کا دلدل ہوتی ہے۔ مسئلوں اور ذمہ داریوں کی آمد رفت ایک لا علاج بیماری کی مانند لگی ہی رہتی ہے۔ سائم بھی اکتانے لگا تھا۔ اس کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ گھر آ کر بھی بے فکر نہیں ہو پاتا تھا۔ زندگی میں صنف نازک کی شدید کمی ہو چکی تھی۔ وہ خالی برتنوں سے ہی لڑ جھگڑ لیتا، لیکن غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا۔ پھر بھی اس کی گھریلو زندگی میں اس کے ساتھ ایک اور جاندار تھا، جس کے آنے جانے کی خبر نکاحی بیوی کی طرح رکھتا تھا۔ وہ تھا گلی کا وہ کتا جس کو سائم نے امپورٹڈ ڈاگ فوڈ کھلایا تھا۔ اگلے روز سے وہ کسی نمک خوار کی طرح سائم اور اس کے گھر کی رکھوالی کر رہا تھا۔ سائم دفتر جانے کے لیے گیٹ کھولتا تو سامنے وہ دم ہلاتا موجود ہوتا۔ سائم گاڑی نکالتا تو اس دوران وہ بھونک بھونک کر سڑک پر آنے والی گاڑیوں کو دور رہنے کی ہدایات دیتا، اور جب دفتر سے سر کھپا کر سائم واپس آتا تو تمنا کرتا کہ کچن سے اشتہا انگیز خوشبوئیں اٹھ رہی ہوں۔ ایک چھوٹے قد کی مسکراتی شریکی حیات اس کے استقبال میں موجود ہو، پھر حقیقت کی آنکھوں سے دیکھتا تو رال ٹپکاتا وہی کتا کہیں سے پھدکتا ہوا اس کو خوش آمدید کہنے پہنچتا۔ تو کون؟ میں خواہ والا یہ تعلق اب سائم کو غصہ دلانے لگا تھا۔ اس روز سائم کے گھر سے نکلنے سے پہلے ہی دفتری مسائل کے باعث فون بجنے لگا۔ وہ بری طرح بدمزہ ہو کر فون پر بحث میں لگا تھا جب وہ کتا منہ میں ربڑ کا ایک میلا کچیلا پائپ دبا کر سائم کے قریب پہنچا۔ یہ اس کا پسندیدہ کھلونا تھا جو اسے کسی زیر تعمیر گھر سے ملا تھا جہاں وہ رات کو رہتا تھا۔ وہ بدرنگ بدبودار پائپ اس کی سب سے قیمتی چیز تھا، اور سائم سے دوستی بڑھانے کی نیت سے وہ تحفتاً لے کر آیا تھا۔ اس کو کہو سوتے ہوئے ڈیٹا بھیجا تھا، وہ غلط بھیج دیا۔ میری ساری پریزنٹیشن تیار ہے اور تم کہہ رہے ہو ڈیٹا غلط ہے؟ وہ تقریباً چیختے ہوئے کہہ رہا تھا جب اسے اپنے پیروں کے قریب نمی کا احساس ہوا۔ اس کے پاؤں کے پاس وہ گندا پائپ پڑا تھا اور اس کے جوتوں پر پانی کے چھینٹے موجود تھے۔ تمہاری تو خیر نہیں۔ سائم نے غصے کے عالم میں فون جیب میں ڈالا اور گاڑی سے بند چھری نکال کر ڈنڈے کی طرح کتے کو لگائی۔ نکلو یہاں سے، ہر وقت سر پر سوار رہتے ہو۔ دھاڑتے ہوئے اس نے ہوا میں چھری لہرائی۔ اب اس بدقسمت کتے نے بھی تیز رفتار گاڑیوں والی سڑک پر دوڑ لگا دی۔ سائم مقصد پورا ہونے پر ہاتھ جھاڑ کر گاڑی میں بیٹھنے لگا جب اسے زوردار ٹکر کی آواز آئی۔ سائم نے گھبرا کر سڑک پر دیکھا۔ ایک تیز رفتار گاڑی سے ٹکر کھا کر اب وہ کتا سڑک کنارے درد کی شدت سے ساکت پڑا تھا۔ اس کی آنکھیں خوف سے پھیلی تھیں، جبکہ پچھلی بائیں ٹانگ لچکدار دم کی طرح دھڑ کے ساتھ لٹک رہی تھی۔ اس نے بے زبان کے ساتھ وہ سلوک کیا تھا جو بد زبانوں کے ساتھ بھی نہیں کیا جاتا۔ لنچ کے بعد ہی وہ آفس میں عذر پیش کر کے نکل آیا تھا اور اس ہاسپٹل کی طرف جا رہا تھا جہاں اس نے صبح کتے کو داخل کروایا تھا۔ کسی جانور کے لیے اس کا دل ایسے کبھی بے چین نہیں ہوا تھا۔ وہ اس کی خیریت کی دعائیں مانگتا ہوا جانور کے ہاسپٹل پہنچا۔ زخم بہت گہرا ہے، لیکن خوش قسمتی سے کسی بڑی آرٹری کو نقصان نہیں پہنچا۔ اس کا آپریشن کر کے سارا زخم سی دیا ہے۔ یہ سڑک کے جانور سخت جان ہوتے ہیں، جلد ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیڈی سرجن نے مسکرا کر اسے صورتحال سے آگاہ کیا۔ اسے لگا تھا کہ سائم ایک بے حد رحم دل انسان ہے جو سڑک پر زخمی جانور کو علاج کے لیے لے کر آیا ہے۔ سائم نے ایک شرمندہ نظر اس کتے پر ڈالی جو اب بے حد صاف ستھرا اور چمکدار لگ رہا تھا۔ سفید بستر پر لیٹا وہ اب غنودگی کے عالم میں تھا۔ اس نے ایک نظر اٹھا کر سائم کو دیکھا، پھر کسمسا کر آنکھیں موند لیں۔ اس کو گھر لے کر جا سکتا ہوں؟ سائم بولتے ہی سوچ میں پڑ گیا۔ اس نے یہ سوال پوچھا ہی کیوں تھا؟ گھر سے مراد اس کتے کے لیے وہی ریت کی ڈھیری جو اب اس کے زخم کو بگاڑ دے گی۔ میرا مطلب ہے اب اگلا قدم کیا ہونا چاہیے؟ اس نے سنبھل کر پوچھا۔ میری اگلی اپائنٹمنٹ آ گئی ہے، آپ تھوڑا سا انتظار کریں، میں تسلی سے آپ کو سمجھاتی ہوں۔ ڈاکٹر اسی طرح مسکرا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سائم اپنے اور مریض کے غیر واضح تعلق کے باعث ویٹنگ ایریا اور کمرے کے بیچ کی مختصر سی جگہ میں ٹہلنے لگا۔ وہ حصہ ایک دکان کی مانند تھا جہاں جانوروں کے ہوائی سفر کے لیے مخصوص پلاسٹک کے ڈبوں سے لے کر شیمپو پرفیوم سب موجود تھا۔ وہ ان چوپایوں کے ٹھاٹ پھاٹ دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ اب یہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن دھیان رکھیں یہ ٹیشو یا روئی کھانا اس کے لیے بالکل اچھا نہیں ہے۔ وہ کسی کونے میں ایک ڈاکٹر مریض کے بارے میں ہدایات دے رہا تھا۔ دراصل مجھے ملنے سے پہلے اس کی عادتیں پکی ہو چکی ہیں، اب بھی شرارتاً یہ ٹیشو کھا لیتا ہے، پھر بھی میں اسے راہ راست پر لانے کی کوشش کر رہی ہوں۔
नस्वानी आवाज ने जवाब दिया। साइम के कान किसी चौपाई की तरह हिले। ये आवाज जाने पहचाने लगी। इसने डरते डरते नजर घुमाकर देखा। बालों की ऊंची पौनी बनाए, एक कंधे पर दुपट्टा लटकाए, स्ट्रैप वाले पर्स को सीने पर क्रॉस की सूरत पहने वो बिलाशुबह रिदा ही थी जो डॉक्टर से महफे कलाम थी। साइम ने झटके से इसकी तरफ पुश्त कर ली। पिछली बार की इज्जत अफजाई इसकी हौसला शिकने के लिए काफ़ी थी। वो मुख्तसर हॉस्पिटल था जहाँ छुपना आसान नहीं था। ले देकर एक कमरा बचा था जहाँ पिंजरों में बराए फरोख्त या गोद लेने के लिए जानवर दस्तयाब थे। ओके पीटर पैन, डॉक्टर को गुड बाय करो। थैंक यू डॉक्टर, रिदा ने माओ वाले अंदाज में कहा तो साइम को हंसी आ गई। जानवरों से ऐसी वाले हाना मोहब्बत इसकी समझ से बाहर थी। पीटर पैन के भौंकने और हाँफने की आवाज़ें साइम को करीब होती महसूस हो रही थीं। इसके सामने प्लास्टिक और कपड़े का बना एक झोंपड़ा था जो बिल्लियों के आराम के लिए बनाया गया था। साइम ने इसके अंदर ही मुंह डाल लिया। इसे पूरा यकीन था पीटर पैन इसे ज़रूर पहचान लेगा और अपने अरमानों का कत्ल करने का हिसाब भी मांगेगा। आखिर को मुसीबत टली। बाहर का दरवाज़ा खुला। रिदा और इसका जिगरी दोस्त शीशे के दरवाजे से बाहर निकल गए। साइम ने सर उठाकर देखा। रिदा मोबाइल निकालकर बाहर राइड का इंतजार कर रही थी। इंतजार करते करते वो मुड़ी और साइम का मुआयना करती निगाहों से नजरें मिलीं। सुनहरी फर वाला पीटर पैन भी इसके साथ ही मुड़ा था और साइम को देखकर भौंकने लगा था। रिदा शीशे के दरवाजे को धकेलकर दोबारा अंदर आ गई। अस्सलाम वालेकुम, आप वकास के कज़न है ना? रिदा ने तस्दीक चाही। जी मैं साइम। इसने एक बार फिर से तारुफ करवाने की नाकाम कोशिश की। यहाँ क्या कर रहे हैं? आपका डॉग तो ठीक है ना? रिदा की फिक्रमंदी इस कुत्ते के लिए थी जिसे साइम इनके घर लाया था। जी वो तो मेरे कोलीग का डॉग था। मैं तो अपनी गली के कुत्ते को लेकर आया हूँ। इसका एक्सीडेंट हो गया था। साइम ने पूरे दांत दिखाते हुए ये इतला दी। रिदा के सामने इसकी बत्तीसी जबड़े में कैद होने से इनकार कर रही थी जबकि इसे इस बात का शदीद एहसास था। यहाँ खुश नहीं फिक्रमंद नजर आने का मकाम था। जज़ाकल्लाह, ये तो बहुत ही नेक काम है। पीटर पैन की 2 माह पहले सर्जरी हुई थी। रसोली बन गई थी। इसकी नस्ल में कैंसर होना भी आम है, इसलिए मुझे तो बाकायदा चेकअप करवाना पड़ता है। चलें, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। रिदा मासूम अलविदाई मुस्कुराहट देकर दोबारा दरवाजे के पास खड़ी होकर मोबाइल देखने लगी। इसकी पिछली राइड कैंसिल हो गई थी। आप बुरा ना माने तो मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ। साइम को एकदम अपनी किस्मत पर रश्क आने लगा। इसने आगे बढ़कर पीटर पैन का सर सहलाया। जवाबन कुत्ते ने साइम का हाथ मुंह में दबाकर छोटी उंगली पर जोर से काटा। इस पर साइम की बतीसी तकलीफ की वजह से निकली, मगर वो दर्द नज़रअंदाज करता ज़बरदस्ती मुस्कुरा दिया। लेकिन आपका डॉग? रिदा कुछ कंफ्यूज हुई। वो तो गली का आवारा कुत्ता है, अभी दवाइयों के असर में है, मैं वापसी पर ले लूँगा। साइम ने कुत्ते का काटा गीला हाथ जेब में डाला और गाड़ी की चाबी निकालने के बहाने से जेब के अंदरूनी कपड़े से साफ किया। नहीं थैंक यू। रिदा ने नज़र फेरी। प्लीज़, इसमें कोई वक्त दिक्कत नहीं होगी मुझे, साइम ने बहुत खलूस से कहा था। मगर रिदा को लोगों के लहजे से इन्हें मतलबी या तरस खाने वालों में तकसीम करने की आदत पड़ गई थी। जब अगले मिनट साइम रिदा के जवाब का मुंतजिर वहीं खड़ा रहा तो रिदा ने भरपूर गुस्से से इसकी तरफ देखा। ऐसा करें, आप ही मुझे घर छोड़ दें, बल्कि रास्ते में रुककर कॉफ़ी भी पी लेते हैं। पीटर पैन को बंद शीशों वाली गाड़ी में कैद करके पार्किंग में खड़ा कर दें। अपना मतलब पूरा होना चाहिए, दूसरों का चाहे दम घुट जाए। साइम चाहकर भी कॉफ़ी की पेशकश पर खुश नहीं हो सका क्योंकि रिदा का लहजा किसी भी खूंखार जानवर से कम नहीं था। साइम की शर्मिंदा तासरात से बेपरवाह वो मजीद तनक कर बोली, आप अच्छे मर्द हैं और अच्छे मर्द की पहचान हमारे माशरे में यही है कि वो औरत की मर्जी पूछने का तकल्लुफ़ कर लेता है। गुस्से से दांत भींचने के बायस इसके गालों की हड्डियां उभर रही थीं। आई एम सॉरी, मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था। साइम इसके एकदम आग बगोला होने पर परेशान हो गया था। यानी मतलब समझने में भी मेरी ही गलती है। लड़कियां ही नासमझ होती हैं जो मर्दों का मतलब समझ नहीं पाती। वो सीने पर हाथ बांधे अब बराह रास्त साइम को देख रही थी और एक चेहरे में तमाम मर्दों का चेहरा देख रही थी जिससे अब फितरी तौर पर इसे नफरत महसूस होती थी। मैंने सिर्फ आपकी मदद की नीयत से ऑफ़र की थी। साइम ने तासुरात भी तन गए। जी नहीं, आपने मौका देखकर ऑफ़र की थी। एक नाकाम शादी वाली बेचारी लड़की नजर आई तो आपको लगा इस जालिम दुनिया में बखैर आफियत इसे घर पहुंचाकर मैं मसीहा बन जाऊंगा। हाँ, आपने सोचा होगा मोहब्बत से महरूम एक लड़की है, मेरे प्यार से बोलने पर मेरे कदमों में ही गिर जाएगी, जैसे गली के कुत्ते को चलते फिरते खाना डाल देता हूँ। इस तरसी हुई लड़की को भी हफ्ते में 2 गुड मॉर्निंग की शायराना मैसेज कर लूँगा। और चूंकि लड़कियां तो आप मर्दों की नज़र में अकल से पैदल होती हैं, ख़ास तौर पर तलाक याफ्ता लड़कियां तो बेताबी की हद को छू रही होती हैं, तो यहाँ आपका चांस और रोशन है। रोहील ने रिदा के दिल में मर्दों से नफरत का सिर्फ बीज बोया था। इस बीज को बड़ा हर इस आदमी ने कर दिया था जिसने तन्हा जानकर इसे सर से पांव तक घूरा था या बदकिस्मत जानकर इसमें दिलचस्पी जाहिर की थी। ऐसे कई मर्दों से इसका पाला पड़ चुका था। इब्तदा तलाक का केस लड़ने वाले इसके वकील से हुई थी और अब यूनिवर्सिटी में गाहे बगाहे कोई राल टपकाता हुआ आ जाता है, लेकिन वो बदकिस्मत थी ना बेचारी। ये बात इसने वाजे तौर पर साइम को समझा दी थी। आई एम सॉरी, मेरी नीयत बिल्कुल साफ थी, आप बहुत अच्छी हैं और आपके साथ बुरा हुआ
دوستی کرنا چاہتے ہو تو یہ ممکن نہیں، شادی کرنا چاہتے ہو تو یاد رکھیں طلاق ہو جانے کا مطلب ہرگز نہیں میری زندگی کے دروازے کسی بھی خواہش مند کے لیے کھلے ہیں۔ آپ کی آفر کو زندگی کی خوش قسمتی سمجھ کر ماتھے پر سجانے والوں میں سے نہیں ہوں۔ لڑکی کی طلاق ہو جائے تو وہ سیکنڈ ہینڈ الیکٹرانکس کی طرح کم قیمت پر آسانی سے نہیں مل جاتی۔ بولتے ہوئے اس کا سانس چڑھ رہا تھا۔ وہ سانس لینے لگی تو اسے احساس ہوا اس نے درجنوں مردوں کا غصہ ایک پر ہی نکال دیا تھا۔ آپ کا قصور نہیں ہے، انسان ترقی کرتے ہوئے آگے نکل آیا ہے اور انسانیت پیچھے چھوڑ آیا ہے۔ ان سادہ زندگی گزارنے والوں سے جینا سیکھیں۔ یہ انکہی محبت کرتے ہیں اور خود سے پہلے اپنے مالک کا سوچتے ہیں۔ ردا نے پیٹر پین کی گردن پر ہاتھ پھیرا جو ردا کو غصے میں دیکھ کر تسلی دینے کے لیے اپنا سر اس کی ٹانگوں سے رگڑ رہا تھا۔ یہ پہلی مرتبہ تھا کہ سائم نے اس تسلی سے اس کی خوبصورت براہ راست دیکھی تھی، اور یہ پہلی بار ہوا تھا کہ اس صورت کے پیچھے موجودہ انسان یوں کھل کر اس کے سامنے آیا تھا۔ وہ اسے بری طرح شرمندہ کر دیا تھا۔ وہ صورت ہی تکتا رہ گیا اور ردا پیٹر پین کا پٹا پکڑے اپنی اونچی پونی جھلاتی چلی گئی۔ یہ پارٹ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ چھوٹی سی کہانی ہے، نیکسٹ پارٹ اس کا لاسٹ ہوگا۔ کہانی واقعی ٹیڑھی میڑھی سی ہے اور انٹرسٹنگ بھی ہے۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ پلیز ڈو واچ، لائک، کمنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ تھینک یو۔